ਪਹੁੰਚਾ। ਇਹ ਸੈਯਦਾਂ ਦਾ ਆਸਥਾਨਾ ਹੈ, ਸੈਯਦ ਪੱਕਾ ਪੀੜਾ ਸੁਣੀ ਹੋਵੇ, ਮੈਂ ਤੂੰ ਉਂਝ ਜਾਣ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੋਵਾਂ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕੁਝ ਦਲਾਇਲ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਸਾਂ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ। ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹੋ ਸਾਰੇ ਬੇਲੀ। ਅਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਅਲੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ। الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء على من كان نبيا وآدم بين الطين والماء وعلى آله المجتبى وعلى أصحابه الهدى الذين كانوا متأدبين بالتقوى وعلى أولياء أمته وعلماء ملته وأهل سنة أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إننا في بحر هم مغرقون خذ أيدينا سهل لنا أشكالنا امداد کن امداد کن از بندو ہم آزاد کن
در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر، گنج بخش فیض عالم مدہر نور خدا، ناقص آرا پیر کامل کاملا را رہنما، خواجہ امیر الدین ولی قطب عالم بنا بحال ما غریب و خدا را یک نگاہ، ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی، یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، درود شریف پڑھو سارے بھائی، الصلاۃ محبت میں پڑھو سارے بھائی، ابلیو چال ذرا ہن جان چھڈیا جے میں شراب عشق مصطفیٰ پلاؤں، تو چاہ پلاؤن لگے ہو، میں حضور دے عشق دی شراب پیاؤنی ہے تے تساں اے چاہ ذرا تھوڑا جیا ہٹ جو تے رولا کٹ پاؤ، درود شریف پڑھو، الصلاۃ اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت امام شاہ احمد رضا خان فاضل بریلی، آپ کا لکھا ہوا سونا کلام میں پڑھ سا، تساں بھی پڑھ سو، جے پڑھ سکو پڑھ لیا، جے نہ پڑھ سکو تے مرضی نال سبحان اللہ کی جائے، میرا ذوق ہے امام احمد رضا تے اج کل تے مطلب ڈانڈا لتھیاں پیاں نے، نہ لکھن والے نوں کچھ پتہ ہے تے نہ پڑھن والے نوں کچھ پتہ ہے، لکھن والے جو کچھ لکھ چھڑیا، جو چبلا ماریاں اوویں دیاں ہی پڑھن والے پڑھ چھڑیا، پر امام احمد رضا دے کلام دا جوڑ کوئی نہیں، جی جو کوئی مرضی پڑھتا رہے، ایک شعر امام محمد رضا دا ایک پاسے تے باقی شاہ سارے شاعراں دے سارے کلام ایک پاسے، کیا بات رضا، کیا بات رضا، اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول، جو کچھ مرضی کچھ لکھتا رہے، جو کچھ مرضی کوئی آندا رہے، امام دا ایک شعر، اعلی حضرت قصیدہ نور شریف پڑھنا میں، ہر غیرت مند سنی نو حضور دے نور دا اقرار ہے، تے غیرت مند امام دا کلام پڑھنا ہے، تے غیرت مند بابے دا پتر ہاں، غیرت مند سنی ہاں، تے غیرت مند سیداں دے بوبے تے آیا، صبح میں ہوئی بھٹتا
ਹੈ ਬਾੜਾ ਸੁਬਹ ਦੇਵਾਰ ਮੇਂ ਹੋਈ ਬਟਦਾ ਹੈ ਬਾੜਾ। ਪਿਛਲਾ ਸ਼ੇਰ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਨਾ ਪੜੋ, ਰੂਹ ਨੂਰ ਕਾ ਸਾਰੀ ਬੋਲੋ। ਸੁਬਹ ਦੇਵਾਰ ਮੇਂ ਹੋਈ ਬਟਦਾ ਹੈ ਬਾੜਾ ਨੂਰ ਕਾ ਸਦੇ ਕਲੇ ਨੂਰ ਕਾ ਆਇਆ ਹੈ ਤਾਰਾ ਸਦੇ ਕਲੇ ਨੂਰ ਕਾ ਆਇਆ ਤਾਰਾ ਨੂਰ ਕਾ ਸਦੇ ਕਲੇ ਵਿਦਿਆ ਆਇਆ। ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਮਾਮ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ ਨੇ, ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਸਮਝੋ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤੀ। ਦਿਲ ਜਲ ਰਹਾ ਥਾਨੂਰ ਕਾ ਨਾ ਤੁਝੇ ਕੋ ਦੇਖਾ ਹੋ ਗਿਆ ਠੰਡਾ ਕਲੇਜਾ ਤੁਝੇ ਕੋ ਦੇਖਾ ਹੋ ਗਿਆ ਠੰਡਾ ਕਲੇ ਆਇਆ। ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਦੌਕ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਕਰੀਰ ਪਿਆ ਸੁਣਦਾ ਸਾਂ। ਇਹ ਮਤਲਬ ਇਹ ਵੇ ਤਕਰੀਰ ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਕੀਤੀ ਚੰਗੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਬੜਾ ਪੱਕਾ ਸੁਣੀ ਆ, ਅੰਦਰੋਂ ਬਾਹਰੋਂ ਸੁਣੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਲੀ ਸੁਣੀ ਨੇ, ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸੁਣੀ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸੁਣੀ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਫਕੀਰ ਨੂੰ ਆਖੇਗਾ ਭਈ ਸਾਬਤ ਕਰ ਜਿੱਥੇ ਬੁਲਾਏਗਾ, ਫਕੀਰ ਸਰ ਦੇ ਬਲ ਚੱਲ ਕੇ ਆਏਗਾ, ਪਲਕਾਂ ਵਿਛਾ ਕੇ ਆਏਗਾ, ਔਰ ਹਰ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰੇਗਾ ਅਲੀ ਵੀ ਸੁਣੀ, ਹਸਨ ਵੀ ਸੁਣੀ, ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਸੁਣੀ, ਇਮਾਮੇ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਵੀ ਸੁਣੀ, ਇਮਾਮੇ ਜਾਫਰ ਸਾਦਕ ਵੀ ਸੁਣੀ, ਇਮਾਮੇ ਜਾਫਰ ਸਾਦਕ ਦਾ ਬਾਬਾ ਵੀ ਸੁਣੀ, ਇਮਾਮੇ ਬਾਕਰ ਸੁਣੀ, ਜਾਫਰ ਸਾਦਕ ਸੁਣੀ, ਇਮਾਮੇ ਅਲੀ ਨਕੀ ਸੁਣੀ, ਇਮਾਮੇ ਅਲੀ ਤਕੀ ਸੁਣੀ, ਇਮਾਮੇ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਸੁਣੀ, ਇਮਾਮੇ ਹਸਨ ਮੁਸੰਨਾ ਸੁਣੀ, ਇਮਾਮੇ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਮੁਸੰਨੀ, ਸਾਰੀ ਨਬੀ ਦੀ ਯਾਦ ਸੁਣੀ, ਜ਼ਮੀਨ ਵੀ ਸੁਣੀ, ਆਸਮਾਨ ਵੀ ਸੁਣੀ। ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਤਕਰੀਰ ਸੁਣ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਮਜ਼ੀਦ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਕੂਨ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਤੇ ਅਰਸ਼ਦ ਜ਼ਿਆ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਉਂਦੇ ਸਨ, ਮਿਲਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਮਿਲਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਆਖਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਬਈ ਮੇਰੀ ਕੀ ਔਕਾਤ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਆਖਾਂ।
ਤੇ ਜੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਆਖੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕੌਣ ਨਾ ਡੱਕਣਾ, ਜੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਆਖੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕੌਣ ਨਾ ਡੱਕਣਾ। ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਨਾ ਨਬੀ ਦੀ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਤੇ ਸਿਹਾਬਾ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਇਮਾਮ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ ਵੀ ਨਬੀ ਦੀ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੱਸੀ ਜੀ। ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਆਖਿਆ ਸੀ, ਸਾਰੇ ਸ਼ਾਇਰਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ, ਹਰ ਸੁਣੀ ਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਆਉਂਦਾ, ਹਰ ਸੁਣੀ ਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਕਿਹੜਾ, ਤੇਰੀ ਨਸਲੇ ਪਾਕ ਮੇਂ ਹੈ ਬੱਚਾ ਬੱਚਾ ਸਦੀ ਕਲਿਨੇ ਨੂੰ ਆਇਆ ਹੈ ਤਾਰਾ। ਤਮਾਮ ਤਾਰੀਫ ਤੋਸੀਫ ਹਮਦ ਸਨਾ ਅੱਲਾਹ ਵਖਦਹੁ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਦੀ ਜ਼ਾਤੇ ਵਾਲਾ ਸਿਫਾਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਜੋ ਸਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਵੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਸਭ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਵੀ ਹੈ, ਕੁੱਲ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਰਾਜ਼ਕ ਵੀ ਹੈ, ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਪਾਲਨਹਾਰ ਵੀ ਹੈ, ਬੇਨਿਆਦ ਵੀ ਉਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਹੈ, ਕਾਦਿਰ ਮੁਤਲਕ ਵੀ ਉਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਉਹਦੀ ਮੁਹਤਾਜ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਸਿਫਾਤ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਆਦਾਤ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਉਹਦੇ ਅਕਵਾਲ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਉਹਦੇ ਅਫਾਲ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਰੱਬ ਵਾਹਦਹੁ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ। ਬੇਨਿਆਦ ਰੱਬ ਦੀ ਬੇਨਿਆਦ ਬਾਰਗਾਹ ਉਸਦੀ ਜ਼ਾਤ ਸਿਫਾਤ ਦੇ ਲਾਇਕ ਹਮਦੋ ਸਨਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਰੂਦ ਲਾ ਮਹਦੂਦ ਬਾਰਗਾਹ ਸਰਵਰੇ ਕਾਇਨਾਤ ਤਾਜਦਾਰੇ ਕਾਇਨਾਤ ਬਾਇਸੇ ਤਖਲੀਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਵਜਹ ਤਖਲੀਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮਕਸੂਦ ਤਖਲੀਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੂਰੇ ਕਾਇਨਾਤ ਤਨਵੀਰੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮੁਨੀਰੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮੁਨੱਵਰੇ ਕਾਇਨਾਤ ਹੁਸਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਹਸੀਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮੁਹਸਿਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਖੁਸ਼ਬੂਏ ਕਾਇਨਾਤ ਰੌਣਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਰੌਣਕੇ ਬਜ਼ਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਅਸਲੇ ਕਾਇਨਾਤ ਉਸੂਲੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮਾਹਸਲੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮਕਸੂਦੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮਹਬੂਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮਹਬੂਬੇ ਖਾਲਿਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਆਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਸ਼ਾਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਜਾਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਉਹ ਨਹੀਂ ਬੇਲੀ ਉਹ ਬਲਕਿ ਜਾਨੇ ਜਹਾਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਵੋ ਜੋ ਨਾ ਥੇ ਤੋ ਕੁਛ ਨਾ ਥਾ ਵੋ ਜੋ ਨਾ ਹੋ ਤੋ ਕੁਛ ਨਾ ਹੋ ਜਾਨ ਹੈ ਵੋ ਜਹਾਨ ਕੀ ਜਾਨ ਹੈ ਤੋ ਜਹਾਨ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਕਰੀਮ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਕਰੀਮ ਬਾਰਗਾਹ ਬਸ ਉਜਦੋ ਨਿਆ ਹਦਾਇਆ ਦਰੂਦ ਸਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਿਆਤੀ ਵਾਕ ਬੋਲੇ ਇਹਤਰਾਮ ਕਾਬਿਲ ਸਦ ਇਹਤਰਾਮ ਤਕਰੀਮ
گلے گلشن سادات آل نبی اولاد علی آل رسول جگر گوشہ بتول حضرت قبلہ سید فیض الحسن شاہ صاحب نقوی قادری طال اللہ عمرک وزید شرفک ومد ذلک اور قبلہ صدر صاحب اسٹیج پہ موجود علماء کرام نعت خوانان شیری لسان جڑے ہلے تک بیٹھے باقی جڑے واری بھگتا کے تر گئے انہوں نے کیا انہوں نے بڑے کام ہوتے ہیں اسی تو ویلے ہیں آئے حاضری لائی دے بابا ہم نے آگے جانا ہے ہم نے آگے جانا ہے ہاں اسی بھی اگے جانا ہے پر جڑے اگے تسی جانا ہے اسی ہلے ادھر نہیں جانا اسی اگے جان دا سمان کرنے بیٹھے ہیں تو سب کچھ ہور اگے جان دا سمان کر دے عوام اہل سنت سیداں دے قدماں چ بہن والے غیرت مند سنیوں میں تے تسی اپنے بے نیاز رب دا جنہ بھی شکر ادا کریے تھوڑا ہے کہ اس کریم مالک نے سانوں عرصے مقدس دی اس بابرکت محفل وچ حاضری دی توفیق عطا فرمائی قاری ارشد یار صاحب نے فقیر نو حکم فرمایا اور اے مینو چنگی طرح جان دے جڑے بابے دا میں پتر ہاں اے جنہ دا میں جوائیاں انہاں نو بھی چنگی طرح جان دے چنگے پڑھے لکھا پتراں بابیاں دا پتراں تے چنگے پڑھے لکھے بابے دا جوائیاں تے آپ بھی چنگا پڑھیاں جاہل نہیں ہاں ادھروں سنی تے ادھر ٹھوک دیتی ادھروں سنی تے اگے ٹھوک دیتی ہم کی ادھر ادھر کی خطبہ سنا دیا بات ہی کچھ ایسی تھی سی سب کو رلا دیا نہیں نہیں کان تے ہاتھ رکھن والے مولوی نہیں آساں اساں جڑی گل کرنی ہے ساڈے اک تے رب دا قران او سی دوجے چ رب دا فرمان او سی حضور دا میلاد شریف پڑھنا ہے اے چھتی چھتی پڑھنا ہے میرے رب نے میرے نبی نو کیویں بنایا کڈیاں ریچاں نال بنایا مٹی کتھوں منگائی پانی کتھوں لیا جی تے میرے کریم دا خمیر کیویں تیار ہویا اس خمیر مبارک دی چمک او دی دھمک او دی روشنی او دا نور اے کنا سی بس اکو روایت ہی پڑھی جانی ہے تے کم پورا ہو جانا ہے لمبی چوڑی تقریر دا موقع بھی کوئی نہیں شاہ صاحب نے جو فرمایا میرے سر متھے تھے تے انہاں پچھلے سال بھی فقیر نو حکم فرمایا سی پر ٹائم میں ذرا فضول جے آدمیاں لگا رہی نا سفر تے تے ایتکی میری حاضری سی اے لنگر میرے مقدرہ سی میں حاضر ہو گیا تے پھر جے مقدر جو ہویا تے پھر حاضر ہو جانا اے تے کدی ذہن لے کے ٹورا ہی نہیں تقریر چنگی کران گے سات اٹھ پنڈا جو ہور پتہ لگ جائے گا بڑا مولوی آیا سی اے نیت لے کے کدی نہیں ٹورے نیت ساڈے بابیاں ساڈی صاف کیتی ہے پتر جتھے جانا ہے دین دی خدمت دی نیت لے کے جانا ہے خدا دے مصطفیٰ دی رضا دی نیت لے کے جانا ہے تے او نیت جڑے لے کے آ جاندا ہے دنیا آپ ہی پیار کر دی ہے حضرات محترم میں تخلیق مصطفیٰ اور میلاد مصطفیٰ بیان کرنے تو پہلے تھوڑی جی بنیادی طور پہ کچھ گفتگو کرنا چاہنا اج جدوں بھی حضور دے ذکر دی محفل سجدی ہے حضور دیاں شاناں دی محفل سجدی ہے حضور دیاں عظمتاں دی محفل سجدی ہے
میرے آقا دے مقام دی محفل سجدی ہے جیڑی محفل وچ اینا ساریاں چیزاں دا ذکر ہوئے انہوں محفل میلاد مصطفیٰ آکھیا جاتا ہے جی انہوں محفل جدوں سجدی ہے نا تو کئیوں نے مروڑ اٹھنا شروع ہو جاندے ہیں دکھاؤ کہاں لکھا ہے کس نے کی ہے کہاں ہوا ہے کیسے ہوا ہے کیسے ہوا ہے جیسے ہوا ہے تیسے ہوا ہے ایسے نہیں ہوا ایسے ہوا ہے ایسے نہیں ہوا ایسے جیسے تیسے کیسے ویسے پتا نہیں کیسے کیسے کدھر لکھا ہے کدھر لکھا ہے ساڈے سنی سادہ لاؤ پھر تر پہ یار مولوی صاحب کو پوچھئے کتنے لکھے ہیں یہ ملا شریف کتنے لکھے ہیں پٹ کے پٹ کے مفتی صاحب دسیا جی وہ مولوی اندر میں کتنے لکھے ہیں اے مفتی صاحب دسیا جی ملا شریف کتنے لکھے ہیں سنیا میں تمہیں ایک گل چا دسا جدو مولوی پوچھے سنیا بھی تھا کتنے لکھے ہے ایک گل کرنی ہے مولوی جی بھی تھا کتنے نہیں لکھے ہے دکھا دیو کتھے نہیں لکھے ہے تسی نہیں دکھا دیو اسی ہاں دکھا دیاں گے رولے کوئی نہیں تسا نہیں دکھا دیو اسی ہاں دکھا دینا پورا قرآن ہاں ہے لیکن میں رب دے قرآن نے جڑا اصول دسے ہے میں وہ پیش کر دینا جے تسی مرضی نہ سبحان اللہ کھوتے میں قرآن شریف پڑھا یعنی لمی چوڑی تمہید دا ٹائم کونی میں قرآن پڑھن لگا تے گڈی دا پنجوا گیر لا لگا اللہ رب العالمین نے فرمایا وما آتاکم الرسول فخذو میرا محبوب جو تھانو دے وے لے لو میرا محبوب جو عطا کرے لے لو وما نہاکم عنہ فانتہوا میرا محبوب روکے رک جاؤ رک جاؤ اللہ نے اصول دے دیتا جو نبی دے وے لے لو جتھوں نبی روکے رک جاؤ میں کیا مولوی جی مینو بھی کھا دیو اللہ دے حبیب نے کدھر فرمایا ہوگا میرا میلاد نہیں کرنا میرے نبی روکے آوے میرا میلاد نہیں کرنا جشن نہیں منانا اے میرے نبی دی آمد دے تذکرے نہیں کرنے میری شان دی گل نہیں کرنی میری عظمت دی گل نہیں کرنی میرے مقام دی گل نہیں کرنی میں جے تینوں صحیح مسلم دی حدیث سنا دیاں شاہ صاحب دی گل میں سننا پیا مولوی بھائی اندر بخاری بھی سو بخاری مسلم کہو میں کہ آئی پی دے مسلم ادھر بھی کھا میرے نبی نے فرمایا وہ نہیں کرنا میرے نبی نے آپو کر کے دسیا میرے نبی نے صحابہ کر کے دسیا میرے نبی نے غلامہ کر کے دسیا توجہ ہے صحیح مسلم اٹھا لے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو مکہ دا لاڑا یثرب نو مدینہ بنانا رہے آئے میں پہنچانے مدینے اے چھتی چھتی پہنچانے ہون کڑی بھی میں نو او نات خانے دے باقی نو میں نو نا بدو ہمیں دین دے رہے ہمیں نو نا بدو نا ساڑھے چار بجے فجر بھی ہو جان دیئے میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آ رہے ہیں
میرے آقا یا شرب نو مدینہ بنا مدینہ بنا رہنے صحیح مسلم دے لفظ ناؤن بندہ مجرمے میرے نبی علیہ السلام دے غلامو کی دفنے فسعید الرجال والنساء فوق البیوت وتفرق الغلمان فی الطرق وینادون یا محمد یا رسول اللہ میرے نبی روکیا نہیں میرے آقا نے روکیا نہیں جدو میرے آقا آ رہے نے حدیث دے لفظ نے بیبیاں بندے چھتاں تے چڑھ گئے مرد عورتاں چھتاں تے چڑھ گئے وتفرق الغلمان فی الطرق بچے گلیاں وچ کھلڑ گئے دیکھی آندے نے مرحبا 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 آ گئے مصطفیٰ جدیاں راما پڑے ویخذے رہ گئے مرحبا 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 خوشبخت سی سانے ایوب دی جتھے آکے رکی ڈانچی محبوب دی نیمے آدا پرانا اے ساڈا نبی کلی خوشبخت سی سونے ایوب دی جتھے آکے رکی ڈانچی محبوب دی نیمے آدا پرانا اے ساڈا نبی گلیاں جو کھلر گئے مردہ عورتان چھتاں دے جڑ کے بچیاں کے لئے گلیاں جو کھلر کے کیا تھیا سونا آ گیا ماہی آ گیا مدنی آ گیا کون سن لے میرے نبی دے چچا دی زبانی نہیں ملا سن لے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے آقا کریم نے فرمایا اے امیر حمزہ جی آقا فرمایا ہجرت کر کے مدینہ شریف چلا جاؤ امیر حمزہ میرے نبی تو پہلے مدینہ شریف آ گئے اور مدینے آ کے جڑا سب تو زیادہ میرے نبی دے آن دا انتظار پیا کردا اے او دا نام امیر حمزہ اے اصل اے خوشی آن دی
حضور دے تشریف لیاون دی. میرا نبی جتھے آیا جدوں آیا ملن والیاں خوشیاں کیتیاں. میرے کریم آقا تشریف لیا خوشی کیتی. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ مدینے والیاں نوں آندے نے او ککراں تے چڑھ جاؤ حوالہ میں دیواں گا مولوی صاحب نوں تے بڑا سونا حوالہ دیواں گا. آندے نے ککراں تے چڑھ جاؤ پہاڑاں دیاں چوٹیاں تے چڑھ جاؤ اٹھ کے ویکھو میرا محبوب آ رہا یا نہیں آ رہا. مدینے دے اندر میرے نبی دا میلاد, مکے دے اندر میرے نبی دا میلاد, میرا نبی خود پیا میلاد مناندا ہے. پیر والا روزہ مولوی جی یاد جے پیر دا روزہ پیراں دے بیڑے پیر دی گل پیر دا روزہ یاد ہے. میرے آقا دے صحابہ فرض کردے نے سونیا پیر والے دن روزہ کیوں رکھدے ہو؟ میرے آقا فرماندے نے فیہ ولدت وفیہ انزل علی. اے صحابہ پیر دے دن میں روزہ رکھ کے اپنا میلاد منانا. اور جی بھی کھاؤ نہ تے بھی کھاؤ تسی اسی ویکھیا جی ہاں تے ڈھگ لا دیاں ایک واری نہ تے بھی کھاؤ پر نجد تو لے کے بتی چوک گرجے تک ساری نسل کٹھی ہو جائے نہ نہیں بھی کھا سکتی. نہیں ہے ذکر مصطفیٰ, نہیں ہے عظمت مصطفیٰ کی محفل, نہیں ہے میں کہ جم جم کے آو نہیں نہیں دکھا سکتے پر سنیاں ہاں لاؤندے ہی رہنا. میرے نبی علیہ تشریف نہیں لیا. میں بڑی محبت والی گل کر لگا, روایت میرے ذہن جا گئی تے میں کر دیاں, ذرا دھیان نہ سنیا جی. مولا علی دا میلاد بھی ہے نا, اسی علی والے بھی ہیں. مولا علی مولا علی مولا علی علی ساڈے نے اسی علی دیاں. توجہ توجہ کرے تے ذرا, میں میلاد مصطفیٰ بھی تے نال مولا علی دا میلاد بھی. رات دی تاریکی چھا گئی یمن شہر, یمن دا شہر ہے, اس دے اندر ایک معبد ہے جنوں عبادت خانہ آندے ہو. تے کدی معبد ہے کدا عبادت خانہ ہے؟ سابقہ کتب دا ایک عالم ہے او دا معبد ہے, اوتھے عبادت کردا ہے. رات دی تاریکی چھا گئی ستارے طلوع ہو گئے چن چڑھیا تے اللہ دی بارگاہ ہاتھ اٹھا کے عرض کردا ہے مولا 190 سال عمر ہو گئی ہے کوئی خواہش نہیں ہے کوئی تمنا نہیں ہے صرف ہی کوئی گل منگنا وا مولا اپنے آخر الزمان نبی دے کسے قریبی دی ملاقات کرا دے. نہیں سمجھ نہیں آ رہی ہے اے نبی دے قریبیاں نال ملاقات کرنے واسطے پہلیاں نبیاں دے امتی بھی تڑپ دے رہے. تو اسی خوش قسمت ہو تانوں قرب دا موقع ملے. میں زیارت کرنا آیا, زیارت کر لیے میں, مزاج میرا ہو رہے پر اج سجدہ واسطے میں بدلیا تھوڑا. توجہ ہے, ہاتھ اٹھا کے دعاواں پہ کر رہا ہے یا اللہ میں نوں اپنے آخر الزمان نبی دے قریبی دی ملاقات کرا دے. ادھروں نے دعا منگی, ادھروں علی دا بابا
جناب آدو ابو طالب مکہ شریف تو نکلے یمن دا سفر اختیار کیتا یمن وچ پہنچے نے روس آئے یمن نال ملاقات کرنے تو بعد پتا چلیا ایتھے کہ مشرم بن معیب ایک صادق قطب دا بہت بڑا عالمی ہے آپ اودی ملاقات کرنے واسطے آئے نے جدوں اودے معبد خانے وچ پہنچے نے عبادت خانے وچ پہنچے نے او پوچھدا ہے کون توجہ رکھنی ہے میلاد کون آخیا میں ابو طالب کتھوں آئے ہو مکہ شریفہ تو آیا وہاں میں مکہ شریفہ تو آیا وہاں قبیلہ کیڑا ہے آخیا میں بنو ہاشم والا آخن لگا میری خواہش پوری ہون دا ویلہ آ گیا آخن لگا میں سابقہ کتاباں کتب وچ پڑھیا سی عرب دے بنو ہاشم دے ویڑے دو بچے آن گے ایک دے بچے دا نام باپ دا نام عبداللہ ہوے گا دوجے بچے دے باپ دا نام ابو طالب ہوے گا اے ابو طالب دس تیرے میرے پتر آ گیا ہے جناب ابو طالب نے نہیں اور ایک گل یاد رکھا جی جناب ابو طالب کے متعلق میرا وہی موقف ہے جو امام محمد رضا دا موقف ہے یہاں دا معاملہ خدا جانے مصطفیٰ جانے اسی کچھ نہیں بولتے چپ کر مہرے علی تھا جانی بولتے چپ بس جناب ابو طالب وہ پوچھتا ہے تیرے بیڑے پتر آ گیا ہے فرمایا نہیں میرے بیڑے نہیں آیا آکھن لگا عبداللہ دے بیڑے آ گیا جناب ابو طالب آدھے نے ہاں ہاں انہاں دی عمر 29 سال ہو گئی ہے اس کریم نو آیا 29 برس بیت گئے نے اور راہب اور عالم اور سابقہ کتب دا جانن والا او بول کے آندائے ابو طالب پھر تین مبارک ہوئے ایک سال تو بعد تیرے ویڑے بھی علی آوے گا عبداللہ دا پتر نبیان دا سلطان آوے گا تیرا پتر ولیان دا سلطان اللہ تعالیٰ سلامت رکھے بڑی مہربانی محبت محبت کا شکریہ بہت مہربانی توجہ ہے حضور علیہ آئے نہیں سن تو انہوں نے پڑھیا پتا چلیا تورات وچ بھی نبی دا میلاد زبور وچ بھی نبی دا میلاد انجیل وچ بھی نبی دا میلاد تے قرآن کئی میرے مصطفیٰ دا ہے توجہ نہیں کیتی نبی دے میلاد دے نال علی دا بھی میلاد ہوں وہ اگلے جملے سنیا جی کی آندا ابو طالب مکہ جامے ہوں مکہ جامے تے اس محمد کریم نو میرا سلام آکھی توجہ نہیں کی تھی سونے نو میرا سلام آکھی نالے پیام آکھی سونے زندگی محلت دےوے یا نہ دےوے پر میرا ایمان قبول کر لے سونیا میں اللہ نو ایک مننا وا تینو اوہدا آخری رسول مننا وا
ਹੋਰ ਕਿਹੜਾ ਮਿਲਾਦ ਲੈਣਾ ਹੀ ਮੌਲਵੀਆ ਸੁਣ ਤਰਾ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਦੇ ਆਉਣ ਦੇ ਇਹਤਮਾਮ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਤੇਰੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਦੱਸਦਿਆਂ ਤੇ ਹੈਂ ਅਰਸ਼ਦ ਯਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਮਿਲਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਉਹ ਰਿਵਾਇਤਾਂ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੀਆਂ ਸੁਣਾਵੇ ਜੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸੁਣਾਉਣਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਜਨਾਬ ਆਦਮ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਰੂਹੂ ਕੀ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਭੇਜਿਆ ਜਨਾਬ ਆਦਮ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਜਿੱਧਰ ਗਏ ਨੇ ਯਾਦਾਂ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਵੇਖਿਆ ਅਰਸ਼ ਦੇ ਪਾਵਿਆਂ ਦੇ ਯਾਰ ਦਾ ਨਾਂ ਸ਼ੀਦਰਾ ਦੀਆਂ ਪੱਤੀਆਂ ਦੇ ਯਾਰ ਦਾ ਨਾਂ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਹਵਾਲਾ ਮੈਂ ਬੜਾ ਦਿਆਂਗਾ ਪਰ ਏਡਾ ਸੌਖਾ ਨੀ ਗੁੱਟਾ ਹੀ ਤਰੇ ਘੰਟੇ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਸ਼ੇਖਪੁਰੇ ਆਵੇਂ ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਹਵਾਲਾ ਵੀ ਖਾਵਾਂ ਜਨਾਬ ਆਦਮ ਅਲੈ ਨਬੀਨਾ ਵਾਲੀ ਸਲਾਤੂ ਸਲਾਮ ਜਿੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਵੇਖਿਆ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਅਰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੌਲਾ ਇਸ ਨਾਂ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਦੇ ਅੰਗੂਠਿਆਂ ਦੇ ਨੇਲ ਚੁਤਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜੰਨਤ ਦੀਆਂ ਬੂਵਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਵੇਖਿਆ ਦਹਲੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਵੇਖਿਆ ਹੂਰਾਂ ਦੀਆਂ ਸੀਨੀਆਂ ਤੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਵੇਖਿਆ ਆਸਮਾਨ ਦੀਆਂ ਕਿਨਾਰੀਆਂ ਤੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਵੇਖਿਆ ਜਿੱਧਰ ਜਿੱਧਰ ਗਿਆ ਵਾਂ ਯਾਰ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਵੇਖਿਆ ਮੌਲਾ ਇਸ ਨਾਂ ਦਾ ਨਕਸ਼ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਦੇ ਅੰਗੂਠੇ ਦੇ ਨੀਲ ਵਿੱਚ ਉਤਾਰ ਦੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਇਆ ਸੱਚੇ ਅੰਗੂਠੇ ਦੇ ਨੀਲ ਵਿੱਚ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇੱਲੱਲਾ ਦਾ ਨਕਸ਼ ਆ ਗਿਆ ਖੱਬੇ ਅੰਗੂਠੇ ਦੇ ਨੀਲ ਵਿੱਚ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦਾ ਨਕਸ਼ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਤਵਜੋ ਰੱਖੇ ਤਵਜੋ ਦਲਾ ਮੇਰਾ ਧਿਆਨ ਕਰਨ ਨਾਰੇ ਵਾਲਿਓ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਬੂਲ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਦਾ ਖੈਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਪਰ ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰਿਆ ਸ਼ਾਹ ਤਵਜੋ ਹੈ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜਦੋਂ ਵੇਖੇ ਨਾ ਨਕਸ਼ੇ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ੌਕ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਲੱਗੇ ਹੋ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਫਿਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਾਰੀ ਰਹਿਣਗੀਆਂ ਕਦੀ ਹੋਰ ਵੀ ਕਰਸਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਦੱਸੀਆਂ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਨੀਆਂ ਅਲੀ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਕੀਰਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤਵਜੋ ਹੈ ਇੱਧਰ ਮੇਰਾ ਧਿਆਨ ਕਰਨਾ ਜਨਾਬ ਆਦਮ ਪੇ ਵਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੌਲਵੀ ਆਂਦਾ ਹੈ ਅੰਗੂਠੇ ਚੁੰਮਣ ਦਾ ਦਰਸ ਇਹ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸ਼ਾਹੀ ਜੁਮਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਹੈ ਮੈਂ ਨਵਾਂ ਮੁੱਲਾ ਜੀ ਨਹੀਂ ਤੇਰਾ ਭੁਲੇਖਾ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਪੁਰਾਣੀ ਅੰਗੂਠੇ ਚੁੰਮਣ ਦੀ ਰੀਤ ਪੁਰਾਣੀ ਹੈ ਹੁਣ ਤਵਜੋ ਰੱਖਿਆ ਜੇ ਮਿਲਾਦ ਜਨਾਬ ਆਦਮ ਨੇ ਚੁੰਮ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਲਾਇਆ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਬਹਾਸੇ ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਜੋ ਇਤਰਾਜ਼ ਦੇ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਧਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਿਰਫ ਮਾਜ਼ੂ ਦੀ ਮੁਨਾਸਬਤ ਨਾਲ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਅੰਗੂਠੇ ਚੁੰਮ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਲਾਹੇ ਤੇ ਕੀ ਆਂਦੇ ਨੇ ਐ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ
ਚਿੱਟਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਲਾਈ ਹੋਵੇਗਾ, ਕਿੱਡੀ ਬਰਕਤਾਂ ਦੀ ਉਹ ਖੜੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਕਿੱਡੀ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲੀ ਉਹ ਖੜੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਸੋਹਣਿਆ ਜਿਸ ਖੜੀ ਤੇਰਾ ਮਿਲਾਦ ਹੋਵੇਗਾ। ਹਵਾਲਾ ਮੈਂ ਦਿਆਂਗਾ, ਜਨਾਬ ਆਦਮ ਮਿਲਾਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਪੈ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਹੋਰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੀ ਉਸ ਲਿਬਾਸੇ ਨੂਰ ਨੂੰ ਲਿਬਾਸੇ ਬਸ਼ਰੀ ਪਵਾਉਣ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਫਰਮਾਇਆ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਬਰੀਲ ਜੀ ਰੱਬੇ ਜਲੀਲ ਹੁਕਮ ਹੋਵੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਜਾ ਮੈਂ ਯਾਰ ਦਾ ਜਿਸਮ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਯਾਰ ਦਾ ਜਿਸਮ ਬਣਾਉਣਾ ਏ, ਲਿਬਾਸ ਬਸ਼ਰੀ ਨੂਰ ਨੂੰ ਪਵਾਉਣਾ ਏ, ਜਾ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਖਮੀਰ ਵਸਦੇ ਮਿੱਟੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾ ਯਾ ਅੱਲਾ, ਮਿੱਟੀ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਵਾਂ, ਕਿਹੜੀ ਥਾਂ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਲਿਆਵਾਂ, ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਲਿਆਵਾਂ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਬਰੀ ਰੂਏ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਉਸ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਜਿਹੜਾ ਹਿੱਸਾ ਪੂਰੀ ਰੂਏ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਦਿਲ ਮਿੱਟੀ ਉਸ ਥਾਂ ਦੀ ਲੈ ਕੇ ਆਵੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹਿੱਸਾ ਪੂਰੀ ਰੂਏ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਦਿਲ ਹੋਵੇ। ਮੈਂ ਅਰਬੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਅਰਬੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁੰਦੀ ਪੂਰੀ ਰਿਵਾਇਤ, ਪਰ ਮੈਂ ਤਰਜਮਾ ਪਿਆ ਕਰਨਾ। ਲੰਮਾ ਅਰਾਦੱਲਾਹੁ ਅਨ ਯਖਲੁਕ ਮੁਹੰਮਦਨ ਅਮਰ ਜਿਬਰੀਲ ਅਨ ਯਅਤੀਹੁ ਬਿਤ੍ਤੀਨ ਦਿਲਤੀ ਹਿਯ ਕਲਬੁ ਅਰਦਿ ਵਬਿਹਾਉਹਾ ਵਨੂਰੁਹਾ। ਜਿਬਰੀਲ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਉਸ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਹਿੱਸਾ ਪੂਰੀ ਰੂਹੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਦਿਲ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨੂਰ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਤੇ ਬੜੀ ਬਹਾਸ ਹੈ, ਬੜੀ ਬਹਾਸ ਹੈ, ਸ਼ਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਰਾਤ ਲੰਘ ਜੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਚੱਲਣਾ। ਹੁਣ ਜਿਬਰੀਲ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ, ਜਿਬਰੀਲ ਆ ਗਏ, ਕੱਲੇ ਹੀ ਆਏ, ਕੱਲੇ ਹੀ ਆਏ। ਨਹੀਂ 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 ਨਹੀਂ, ਫਿਰਦੌਸੀ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਬਰਾਤ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਦਾ ਖਮੀਰ ਮੁਬਾਰਕ ਬਣਾਉਣਾ, ਕੱਲੇ ਆ ਗਏ, ਪੂਰਾ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਦੇ ਕੇ ਭੇਜੇ। ਜਿਬਰੀਲ ਆ ਗਏ, ਹੁਣ ਮਿੱਟੀ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਕਿੱਥੋਂ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਹਿੱਸਾ ਰੂਏ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਦਿਲ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਹਿੱਸਾ ਰੂਏ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਨੂਰ ਹੈ। ਹੁਣ ਜਿਬਰੀਲ ਮਿੱਟੀ ਕਿੱਥੋਂ ਲਈ ਹੈ, ਅੱਜ ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਜਿਸਮੇ ਪਾਕ ਨੂੰ ਪਈ ਚੁੰਮਦੀ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਮਦੀਨੇ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਕਬਰੇ ਪਾਕ ਦੀ ਮਿੱਟੀ। ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕਬਰੇ ਪਾਕ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਜਿਹੜੀ ਮਿੱਟੀ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਜਿਸਮ ਪਈ ਚੁੰਮਦੀ ਹੈ, ਉਹੀ ਮਿੱਟੀ ਲੈ ਲਈ ਜੇ ਮੈਂ ਸਾਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਚ ਆਖਾਂ ਮਦੀਨੇ ਪਾਕ ਦੀ ਮਿੱਟੀ, ਇੰਜੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਫਕੀਰ ਆਂਦਾ, ਨੀ ਮੈਂ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਨੀ ਮੈਂ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਨੀ ਮੈਂ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲੇ ਲਾਵਾਂ ਤੇ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਜਾਵਾਂ, ਨੀ ਮਿੱਟੀਏ ਮਦੀਨੇ ਦੀਏ, ਨੀ ਮੈਂ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਨੀ ਮੈਂ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲੇ ਲਾਵਾਂ ਤੇ ਵਾਰੀ।
مدینے دیے تیرے کیوں نہ تیرے کیوں نہ قصیدے میں گاواں تے گاوندا ای جاواں نی مٹیے مدینے دیے جبریل مٹی لے لئی یا اللہ مٹی لے لئی ہن گلنا کدے نال ہے تیرے محبوب دے خمیر مبارک واسطے مٹی لے لئی جس میں پاک واسطے مٹی لے لئی گلنا کدے نال ہے مالا پانی کتھوں لواں اس مٹی نو گلن واسطے پانی کتھوں لواں اللہ فرمایا جبریل جی مالا فرمایا جڑی سب تو اعلی جنت فردوس ہے اس جنت وچ چلا جا دو نہراں دے وچ تھار جڑا ٹھنڈا تے میٹھا چشمہ پیا جاری ہے او جنت دے چشمے دا پانی لے جا تسی سمجھدے کنا پروٹوکول ہے محبوب نو بنا رہے رب اپنے محبوب نو بنا رہے محبوب دے نور نو لباس بشری پوا رہے ہیں کنے پروٹوکول نے مٹی رل گئی ہوں جدو مٹی پانی نو رلی تے او کے صورت اختیار کر او کیویں دی مٹی ہے مٹی مبارک پر دھیان کرنا نور کنا ہے میں ایک جملہ دے دیاں شاہ جی دی مٹی مبارک دا اینا نور ہے اودے نور دی چمک کنی ہوے گی جبریل امین فرماندے نے او مٹی تیار ہو گئی ہن او مٹی چمک دی پئی ہے کنج پئی چمک دی ہے فرمایا قطرۃ البیضاء چمکدائے میرے نبی دے جسم پاک دی مٹی انج پئی چمکا مار دیئے ہن کی ہویا سنیا جے اللہ فرمایا میرے نبی دے جسم پاک دی مٹی نو لے جا مولا کتھے لے کے جائیے فرمایا عرش دا چکر لوا لے جا عرش دا چکر لوا مولا پھر کتھے فرمایا لوح دا چکر لوا قدم دا چکر لوا کرسی دا چکر لوا سونے محبوبا کائنات والیاں نو اے دسنا اے عرش والیاں کول وی چمک اے دی فرش والیاں کول وی چمک اے دی ہوے گی ایویں تنی بابا گجراتی بولیا مفتی احمد یار خان نعیمی میرے روحانی باپ یعنی میرے سسر دے استاد نے مفتی آدم پاکستان سجادہ نشین آستان علیہ مراڑیاں شریف حضرت قبلہ مفتی محمد اشرف القادری ایویں دے استاد نے ایویں تنی بولے نصیب چمکے نصیب چمکے ہیں فرشیوں کے کہ عرش کے چاند آ رہے ہیں نصیب چمکے نصیب چمکے ہیں فرشیوں کے کہ عرش کے چاند جھلک سے جن کی جھلک سے جن کی فلک ہے راشر وہ شمس تشریف لا رہے ہیں
جھلک سے جن کی فلک ہے راشن وہ شمس تشریف لا رہے ہیں نصیب چمکے ہیں فرشیوں کے عرش کے چاند گجرات دے بابے دی گل پہ کرنا نوٹ گننا چھڈو بھی کو تھوڑی دیر میرا دھیان کرو توجہ ہے قبلہ شاہ صاحب بابا جی کی آندے نے زمانے بھر کا زمانے بھر کا زمانے بھر کا یہ قاعدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا گانا تو نعمتیں جن کی کھا رہے تو نعمتیں جن کی کھا رہے ہیں انہیں کے ہم گیت گا رہے ہیں اور نثار تیری چہل پہل پر ہزار عید ربیع الاول سوائے سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں آیا توجہ ہے میں دائی دا ذکر بھی کرنا تو لوری دا ذکر بھی ہاں بہنا ویران لوریاں دین دیا ہوں نا تو میں تو اندسنا ہے میرے نبی دی ہمشیر نے اپنے ویر کو کنج لوری دی تھی ہمشیر حضرت شیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حلیمہ دی تھی میرے نبی دی رضائی بہن اپنے ویر نو کنج لوری دین دی آہا لطف آڈانا ہے اور اسے لوری دے گا لگے کون ہے ایری بات پوری کرا سارے پاسے چکر لوایا فرمایا فرشتیاں اس نور نو پہچانے حلے آدم نہیں بنے اس نور دی پہچان فرشتیاں پہلو کر لے پھر حضرت حوا دے جدوں بھی بچے ہوں دے سن دو پیدا ہوں دے سن ایک بیٹی دے ایک بیٹا پر جدوں میرے نبی دا نور جناب آدم دی صلب پاک چو منتقل ہو کے سیدہ حوا دی راہ میں چایا اس رے میں چایا تے پھر دو نہیں ایک کو بچہ پیدا ہویا دو نہیں ہے نبی دے ملاد دا اور نبی دے آن دا پروٹوکول ہے دو بچے نہیں ہر حمل نال دو بچے پیدا ہوں دے نہیں پر جدو میرے نبی دا نور منتقل ہویا پھر ایک کو پتر آیا جدا ناشی سے یاد نا پہلو ہر حمل نال دو بچے ہوں دے نہیں ہونے ایک کیوں پہ ہوں دا ہے فرمایا کرامتن لے محمد کیونکہ میرے محمد دا نور بھی آیا ہوں دا ہے ہونے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا میرے نبی نو لے کے آئیو مختصر پہ کرنا بڑا مختصر ملا شریف میں روایتاں دی آیتاں نال پڑھا ساری رات مک جان کئی راتاں مک جان دلائل نہ مکن نبی دی گل بات نہ مکے
توجہ ہے سیدہ حلیمہ لے کے آئی ہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لے کے بیٹھی ہاں کدے تے دراز گوشت تے بیٹھی ہاں میں عربی لفظ پڑھنے نے تے نبی دا میلاد سنانے او سواری جڑی پہلوں ٹردی نہیں ہن رکدی نہیں بنی سادیاں بیویاں پچھدیاں نے نی حلیمہ اس واری بدل لئی تسا سنیے علماء کولو حلیمہ بول کے آندیاں نے نہیں سواری نہیں بدلی اج سوار بدل لیا اے سنیا جے نا اندر اگلی گل سنیا جے اے شاہ عبدالحق محدث دہلوی شاہ جی مدارج النبوہ شریف ملا اٹھا لے ایک کیڑا بابا ہے محقق علی الاطلاق جنو ہر مسلک والا ہر مذہب والا محقق مندائے اے او بابا جے او سنیو جملہ جایا نہ کریا جے میں او سبابے دی کتاب دا حوالہ پیا دینا وہاں جی دی رات بعد چمک دیئے پیدا مدینے والے دا دیدار نصیب ہو جانا جیڑا ہر رات میرے نبی دی زیارت کرتا شاہ عبدالحق محدث دہلوی آ فرماندے نے بیبیاں پوچھیا نی حلیمہ سواری بدل لئی آ ہلے حلیمہ نہیں بولیا شاہ جی حلیمہ نہیں بولیا سواری بول دیئے میں دسا میری چال کیویں بدل گئی ہے حلیمہ کو کی پوچھ دیا میری بدلی ہے میرے کو پوچھو میں دسنی ہے میری چال کیویں بدلی تہانوں پتہ ہی نہیں تسی جان گئے چال کیویں بدل گئی ہے میرے کو پوچھو کی او سواری بول کے آندی ہے حل تدرین من علا دہری علا زہری خیر النبی جینا و سید المرسلین و سید الاولین والآخرین و حبیب رب نی تانوں پتا نہیں اج میری کنڈ دے کون آیا ہے سواری بول کے آندی نے تسی جان دیا نہیں اج میری کنڈ دے کون آیا ہے اج میری پشت دے کون آیا ہے نی کون آیا ہے سواری آپ ہی دس دیئے اج میری کنڈ دے ہویا جڑا نبیاں دا سلطان ہے جڑا رسولاں دا سلطان ہے جڑا اولاں دا بھی سلطان ہے جڑا آخریاں دا بھی سلطان ہے نی میری کنڈ دے آن والا حبیب رحمان ہے توجہ ہے اس واری ملاد بھی کر دی خوشیاں بھی کر دی حضور دے آن تے چار ہی بدل گئی ہے چون لتاں والے دی بدل گئی ہے دو والے دی ہی بدل گئی جڑا دو والا ہے واہ بریلی دے شہنشاہ واہ کی آندا بریلی دے شہنشاہ شاہ جی میرا دو کے میں بڑا لطف لے کے پڑھنا حضرت کی آندے نے تیرا کھائے تیرے
تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے درودوں سے الجھے سلاموں سے الجھے میلادوں سے الجھے قیاموں سے الجھے تیرا جب خان ہے منکر عجب کھانے آنے والے نالے کھاندے نے نالے کوردے نے میں مختصر کرا سید حلیمہ سعدیہ لے کے میرے نبی نو اپنے گھر آ گئی ہوں بڑی لمبی طویل گل ہے میں گل کرن لگا لوری دی لوری دی گل کر لگا میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ حلیمہ دے بیڑے میں سیدہ شیمہ ہتھاں تے اٹھا لیا سیدہ شیمہ نے ہتھاں تے اٹھا لیا پہنا ویران اٹھا کے کیا دیا نے میرا ویر جیوے میرا ویر جوانیاں مانے میرے ویر دی خیر ہوئے میرا ویر اپنی خوشیاں مالے میرا ویر جیوے میرا ویر سیوے ہن نبی دی ہمشیر کی لوری پی دیندی ہے میں عربی لوری پڑھنی ہے میرے نبی نو ہتھ تے اٹھا کے تے کی عرض کر دیے یا رب جنوں حوالہ چاہیے ہوئے میں دیا ہوں علامہ جلال الدین سیوطی دا نام سنیا جی جنوں جاگ دیا میرے نبی نے 75 والی زیارت کرائی او دی کتاب انہاں دی کتاب ہے الخصائص الکبرى میری لائبریری چ موجود ہے حوالہ میں دیاں گا اور دیاں گا انہوں کیڑا آئے گا یا کوئی میدان سجائے گا او نا دیاں دلیلہ لے آئے گا اسی ہاں دیاں لے آئے گا ہن کی لوری پیاں دین دیاں نے یا رب یا ربنا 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 یا یا ربنا ابقی لنا محمد یا ربنا پوری تقریر ہے میں تمہیں آخیا لوری یاد کرو یہ لوری یاد کرو توجہ نہ یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا ابقی لنا محمد حتی اراہ شابا یا ربنا اور ترجمہ سنا میں تو گل بات جائے گی اور ترجمہ سنا میں او بھائی میں دن چڑھن جوگا نہیں ہوں دن اللہ ہی چڑھنا ہے
توجہ ہے ترجمہ کرن لگا ترجمہ کر کے گل مکانا کی آندیاں نے یا ربنا اے ساڈے ربا اب کی لنا محمد آ یا اللہ محمد نو ساڈے کول ہی رکھی مالک و مالا اس کریم ساڈے کول ہی رکھی ਇਹਨੂੰ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਾ ਕਰੀ ਜੁਦਾਈ ਨਾ ਪਾਵੀ ਨਖੇੜੇ ਨਾ ਪਾਵੀ ਮੌਲਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਮੁਹੰਮਦ ਮੇਰੇ ਵੇੜੇ ਖੇਡੇ ਮੈਨੂੰ ਖੇਡਦਿਆਂ ਵੇਖਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਵੇਖਾਂ ਇਹਦੀ ਜਵਾਨੀ ਵੇਖਾਂ ਇਹਦਾ ਲੜਕਪਨ ਵੇਖਾਂ ਇਹਦਾ ਬਚਪਨ ਵੇਖਾਂ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਮੇਰੇ ਵੇੜੇ ਰਵੇ ਮੈਨੂੰ ਕੜੀਅਲ ਜਵਾਨ ਵੇਖਾਂ ਇਹ ਲੋਰੀਆਂ ਭੈਣ ਪੀ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਹਲੀਮਾ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਪੀ ਲਾਉਂਦੀ ਹੈ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਪੈ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਹਰ ਬਸ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਅਗਲੀ ਰਿਵਾਇਤ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਤੇ ਗੱਲ ਹੋਰ ਵੱਧ ਜਾਏ ਸ਼ਮਸੋ ਕਮਰ ਜਿੰਨੋ ਬਸ਼ਰ ਹੂਰੋ ਮਲਾਇਕ ਜਮਾਤਾਤ ਨਬਾਤਾਤ ਹੈਵਾਨਾਤ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਹਰ ਸ਼ੈ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਆਮਦ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਪੇ ਕਰ ਇਹਦਾ ਬਸ ਤਰਜਮਾ ਜੇ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਜ਼ਹੂਰੀ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਕਰ ਛੱਡਾਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਦੇ ਵੇਦੇ ਪੈਸਾ ਵੀ ਹੁਣ ਸ਼ੇਰ ਇੱਕ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਇਹ ਗੱਲ ਮੁਕਾਏ ਹੈ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਜ਼ਹੂਰੀ ਕਸੂਰੀ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਇਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਕਰ ਛੱਡਾਂ ਤੇ ਗੱਲ ਮੁੱਕ ਜਾਏ اللہ اکبر کبیرہ روایت پڑھا تے گل ہور وج جائے محمد علی ظہوری قصوری آندا ہے فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں سب عیدیں منا زمین کی بہاروں سب عیدیں او حضور ارے کج کلا ارے بادشاہ سب گردنیں جھکا حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں حضور آ کریم آ گئے دنیا تے رنگ لگ گئے آخری صدا میری تقریر دی ہندی ہے اس تو بغیر تقریر مکمل نہیں ہوتی صدا ساڈی نبی دی بارگاہ وچ ہے 11 12 سال ہو گئے کریم کرم فرماندے نے رمضان شریف مدینہ شریف ہوندا ہے تے جدوں عید پڑھی جاندی ہے نا اپنی پڑھنا میں پڑھی جائے پڑھ لینا نہیں پڑھی جاندی تے کوئی پڑھدا کیونکہ انہاں پیچھے ساڈی ہوندی نہیں سبحان اللہ میں کلا ہی پڑھنا ہونا باقی دی ساریاں تے میں کلا پڑھ کے جماعت دا ثواب لینا کلا پڑھ کے جماعت دا ثواب نہیں تے کریم دی بارگاہ چ انٹر کرنا قدمین شریفین چ بہ جانا تے عید دا جدوں خطبہ ہو جاندا انہاں دا
پڑھی جاتی ہے پھر اینڈ کر کے چوری کر کے شاہ جی آنا سونے عیدی لینی کریما عیدی لینی تمہیں پتا عید کے دہاڑے سے پاکستان پیو کو بابے کو ماں کو بہن کو جو منگو ملتا ہے تو جہاں نبی سو ماوا تو زیادہ اپنے امتی نال پیار کر دے وہ پھر کنا دینا ہوے گا وہ دن والا جانا یا لین والا جانا انج عید کی کسی نے منگی ہونی جی میں نبی کو منگنا میرا نبی جھولیاں بھر دینا میرا کریم کسی ہور کا محتاج نہیں چھڑتا تے پھر فقیر اتھے بہ کے سیدہ زہرا پاک دا وسیلہ وا کے جنت البقیع شریف وچوں سیدہ زہرا دا وسیلہ وا کے نبی دی بارگاہ چرد کردا ہے صدا وسیدہ رب تیرا دوارا یا رسول اللہ بولنے ہوں سارے بولنے سیدہ مالی والی وہ سارے بولنے نبی دے غلام بن کے صدا وسیدہ رب تیرا دوارا یا رسول اللہ جتھے جملہ ایک کوئی بولنا ملا نو ملا نو ڈال رات کے ڈالے ہیں اللہ دے تو سنیا نو سنیا نو سنیا نو صرف تیرا سہارا پانچ باری بولنا جی پائی دن دے ناتے سینے رکھتے اللہ کے سرکی دا ویلا جے جڑا نبی نال پکی لاندا ہے میرا نبی بھی توڑ نہیں پاؤندا ہے پنج تن دے نال پنج واری بول لو جے سہارا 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 یا رسول اللہ اللہ کریم بندہ میرا انہاں قبول فرمائے بڑی میری حاضری قبول فرمائے صدا بہار رہے اس پاکے تے کدے خزاں نہ آوے ہومن فیض ہزاراں تائیں ہر بھکھا پھل کھاوے تمام دا شکریہ ادا کرنا اگر میری زبان چوں دانستا یا دانستا نہ دانستا کوئی ایسا جملہ حرف کلمہ کلمہ لفظ یا نکلے ہوئے جڑا رضائے خدا یا رضائے مصطفیٰ دے خلاف ہوئے تے میں تواڈے ساریاں دی موجودگی چ اللہ دی بارگاہ وچ توبہ کرنا جڑا کوئی حق سچ بیان کیتا ہے اللہ اس نو قبول فرما کے تواڈے میرے واسطے وسیلہ بخشش اور توشہ آخرت بنائے اللہ کریم سانو اپنے محبوب دی صورت و سیرت نال پیار کرنے دی توفیق عطا فرمائے وما توفیقی الا